अस्सलाम वालेकुम सामीन, नाज़रीन व तालिबात। आज का हमारा मौजू है तनकीद के उसूल। तनकीद के मुतालिक जो है कई किस्सें हमने देखी हैं। आज हम तनकीद के उसूल के मुतालिक जो है मालूमात हासिल करेंगे। अदब का मुताला करते वक्त ज़हनकारी किसी न किसी हद तक अपने जहन में अदबी अक़दार के पैमाने बना लेता है और अच्छे और बुरे की परख के लिए कोई न कोई उसूल मुरतब करके एक तसनीफ़ या मुसन्निफ़ को दूसरी तसनीफ़ या मुसन्निफ़ पर तरजीह देने की कोशिश करता है। यहीं से तनकीद और तनकीद के उसूल का सवाल पैदा होता है। एक नक्काद अदब के मुतालिक मुख्तलिफ़ सवालात के जवाब देने के लिए मुख्तलिफ़ तरीक़ाकार इख्तियार करता है। कोई तारीख़ी और समाजी पहलू पर ज़ोर देता है, कोई नफ्सियात और तहलील नफ्सी पर। कोई अदब को फ़नकार की ज़िंदगी या अक्स करार देकर उसमें उसकी शख्सियत को तलाश करता है, कोई अदब के अखलाकी पहलू को अहमियत देता है और जमालियाती और तासुराती पहलू को अहम करार देता है। चूँकि नक्काद मुख्तलिफ़ ज़हनी रग़बत और रुझानात रखते हैं, इसलिए शेर व अदब की परख में यकसानियत का पाया जाना नामुमकिन है। यही वजह है कि तनकीद के बहुत से दबिस्तान वजूद में आ गए। इस हालत में सवाल ये उठता है कि क्या तनकीद के ख़ास उसूल मुतय्यन किए जा सकते हैं? अगर दर हकीकत इसके उसूल मौजूद हैं और राइज हैं तो उनका इन्हिसार किन बातों पर है? अलावा अज़ी कि क्या वो उसूल हर ज़माने के लिए मौज़ू या इंसानों के लिए मजाक और ज़हनियत की तब्दीली के साथ साथ बदलते रहते हैं? हम इस अम्र को सिरे से इनकार नहीं कर सकते कि तनकीद के कोई उसूल मुतय्यन नहीं किए जा सकते। अदबी कारनामों पर तनकीद करते वक्त तो अमूमन कुछ उसूल मुरतब किए गए हैं जिसकी पाबंदी की जाती है और वो उसूल जो है मंदरजा झैल है। पहला, ज़ाहिरी शक्ल पर तवज्जो। जब तनकीद निगार किसी किताब पर तनकीद करना चाहता है तो सबसे पहले वो जिस तरफ मुतवज्जो होता है वो किताब की ज़ाहिरी शक्ल है। उसकी ज़ाहिरी शक्ल के लिहाज से किताब जिस सिनफ़ अदब से ताल्लुक़ रखती है उसका अंदाज़ा लगाना। मसलन किसी ने मुसद्दस की शक्ल में अगर कोई नज़्म लिखी हो तो देखना होता है कि मुसद्दस निगारी के पूरे फ़राइज़ मुसन्निफ़ ने अदा किए हैं या नहीं। अगर कोई अफ़साना लिखता है तो उसकी ज़ाहिरी ख़ुसूसियत पर हावी है या नहीं। इसी तरीके से दूसरा जो उसूल है वो किताब का मौज़ू। किताब मानी व मतालिब के लिहाज से अपने मौज़ू की तमाम खूबियों से मुत्तफ़िक़ है या नहीं, उसकी तहक़ीक़ करना तनकीद निगारी के दूसरे उसूल पर अमल पैरा होना है। दुनिया की हर चीज़ में ये काबिलियत पैदा की गई कि वो बड़े से बड़े मज़मून का उन्वान बन सकती है और यही वजह है कि दुनिया के अदब और मालूमात के ख़ज़ाने में सिलसिलावार इज़ाफ़ा होता चला आ रहा है। वही पुरानी घिसी पिटी बातें जिस पर कलम उठाना खिलाफ इल्मियत समझा जाता था, आज दुनिया इल्म व अदब में इज़्ज़त की निगाहों से देखी जाती है। मसलन ख्वाजा हसन निज़ामी मामूली उन्वानात पर सीधे सादे अल्फाज में वो बातें लिख डालते हैं जिसको कोई बड़ा फ़लसफ़ी और मकालात में मुश्किल अल्फाज में बादिक्कत ज़ाहिर करते हैं। गरज़ जिस किताब में मतालिब व मानी की खूबियाँ कसरत से पाई जाती है वही किताब बेहतर समझी जाती है। मसलन जिस नावल में अखलाकियात का सबब नहायत ही अच्छे तरीके से दिया गया हो वो बनिस्बत इश्किया और गैर फितरी नावलों के ज़्यादा काबिल कद्र को होगा। उसके अलावा इस उसूल में भी इस बात को जहन में रखना पड़ता है कि तसनीफ़ में जिस मौजू पर बहस की गई है वो मुकम्मल है या नहीं, यानी उस पर हर पहलू से रोशनी डाली गई है या नहीं। इसी तरीके से अब अगला जो है उसूल जो है ज़ुबान और उसलूब की निगहदाश्त।
کسی ادبی کارنامے کی نگہداشت اور زبان بیان کی نگہداشت بھی ضروری ہے۔ الفاظ اور معنی کی ہم آہنگی ادبی کامیابی کی دلیل ہے۔ اگر یہ دونوں ایک دوسرے کا ساتھ نہ دیں تو سماج پر بجائے اثر واحد کا حکم رکھنے کے جداگانہ اثر ڈالیں گے، جو ادبی ناکامیوں کا سب سے بڑا ثبوت ہے۔ اگر یہ دونوں مل کر واحد اثر پیدا کریں تو دنیا میں فصاحت کے لحاظ سے اسلوب خاص پیدا ہو جائے گا، اور جس تحریر میں اسلوب خاص نہ ہو وہ ادبی تحریر نہیں ہو سکتی۔ جب ہم کسی تحریر کو پڑھتے ہیں تو فوراً کہہ اٹھتے ہیں کہ یہ فلاں مصنف کی عبارت ہوگی۔ عبارت کے الفاظ و معانی اپنے مصنف کی چغلی کھاتے ہیں، بلکہ اس بات کا اظہار کرتے ہیں کہ میرا لکھنے والا فلاں شخص ہے۔ جس طرح اصلیت ادب کا بنیادی اصول ہے، اسی طرح ہر طرز بیان کا بھی بنیادی اصول ہے۔ وہ شخص جو کوئی ذاتی بات کہنا چاہتا ہے، اس کے اظہار کرنے کا طریقہ بھی ضرور حاصل کر لیتا ہے۔ وہ اسلوب بہترین خیال کیا جاتا ہے جس میں گوناگونیوں اور رنگینیوں کی کثرت پڑھنے والوں کو مسرت اور حیرت کے سمندر میں ڈال دے۔ اب اگلا جو ہے موضوع مصنف کی ذات اور ماحول۔ تنقید کا چوتھا اصول یہ ہے کہ مصنف کی ذات اور اس کا ماحول، اس کی تصنیفات میں ماخذوں کا گہرا مطالعہ کیا جائے۔ جب کسی کتاب کا مطالعہ کیا جاتا ہے تو یہ محسوس ہوتا ہے کہ نہ صرف مصنف کی ذات اس میں جھلک دکھائی دے رہی ہے، بلکہ اس کی علمی، روحانی اور فنی ارتقاء کا عکس بھی جا بجا اس میں نظر آتا ہے۔ وہ کتاب پڑھنے والوں پر ظاہر کرے گی کہ مصنف کا معیار اخلاق کیا ہے، اس کی فطرت کو بنانے میں اس مؤثرات نے کام کیا ہے، ان اساتذۂ سخن سے استفادہ کیا ہے، کائنات اور اس کے معاملے پر اس نے کس طرح سے نظر ڈالی ہے۔ گویا تصنیف ایک آئینہ ہوتا ہے جس میں مصنف اپنی علمی گہرائیوں کے ساتھ نظر آتا ہے۔ شخصیت پر اظہار خیال کرنے کے بعد تنقید نگار مصنف کے ماحول کی طرف متوجہ ہوتا ہے۔ جس طرح کوئی تصنیف اپنے مصنف کی چغلی کھاتی ہے، اسی طرح ماحول کے مطابق بھی گواہی دیتی ہے کہ ماحول کے بعد مصنف کے ماخذ پر روشنی ڈالنی ہوتی ہے، کیونکہ دنیا میں شاید ہی کوئی ایسا موضوع ہوگا جس پر کسی نہ کسی پر بحث نہ کی ہو۔ ہر مصنف کسی نہ کسی حد تک اپنے پیش رو ادیب کا احسان مند ہوتا ہے۔ ممکن ہے کہ زبان دوسری ہو یا لکھنے کا انداز نرالا ہو۔ اس لیے ایک نقاد کا فرض یہ بھی ہے کہ تصنیف کا ماخذ معلوم کرنے کے لیے کوشش کرے، اور اس کے لیے مصنف کی زندگی کا مطالعہ ضرور ہو جاتا ہے، تاکہ اس بات کا علم ہو سکے کہ اس نے کن کن کتابوں کا مطالعہ کیا اور اسے کن فنکاروں کی صحبت نصیب ہوئی۔ اس کے بعد اگلا موضوع ہم دیکھیں گے تصنیف کی ادبی تکمیل۔ تنقید کا اصول کہ تصنیف کی ادبی تکمیل پر نظر رکھی جائے، اور صناع کی کامیابی کا انحصار اس بات پر ہوتا ہے کہ وہ زندگی اور فطرت کے ان پہلوؤں کا انتخاب کرے جو صداقت اور حسن دونوں لحاظ سے دل و دماغ کو متاثر کر سکے۔ اس اصول کے ماتحت مصنف کو انتخاب مضمون اور ذریعہ اظہار دونوں پر توجہ دینی ضروری ہوتی ہے۔ جو چیز ظاہری طور پر بدنما ہوتی ہے وہ ادب عالیہ کا موضوع نہیں بن سکتی۔ موضوع کے بعد تناسب کی طرف توجہ کرنی چاہیے، یعنی جن باتوں پر زیادہ زور دینا ہو ان پر زیادہ روشنی ڈالنی چاہیے، اور جن باتوں کو پیش کرنا مقصود نہ ہو ان سے سرسری طور سے گزر جانا چاہیے۔ اسی اصول کے تحت نقاد کو دیکھنا چاہیے کہ تصنیف میں تناقص تو نہیں، یعنی یہ کہ آغاز میں کچھ بات کہی، وسط میں دوسری اور اختتام پر کچھ اور۔ یہ اس وقت ہوتا ہے جب فنکار زندگی کی کسی صداقت کی ترجمانی وفاداری کے ساتھ نہیں کرتا، یا یہ کہ اس موضوع پر حاوی ہونے کی قدرت نہیں رکھتا۔ تنقید کے تمام اصولوں سے عہدہ برا ہونا ایک مشکل کام ہے۔ اس کے لیے نہ صرف ایک قوم کا پورا ادب بلکہ اقوام عالم کے ادب کے مطابق کافی معلومات حاصل کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔
اس کے علاوہ مصنفین سے، ان کے زمانے اور ماحول سے، ان کی انفرادی شخصیتوں سے گہری واقفیت پیدا کرنا بھی لازمی ہوتا ہے۔ اس طریقے سے تنقید کے اصول کا یہ موضوع جو ہے مکمل ہوتا ہے۔